حاضر ہے ہم رسالت پر خاموش نہ بیٹھیں گے توہین رسالت پر خاموش نہ بیٹھیں گے خوابوں کی اشاعت پر خاموش نہ بیٹھیں گے منصب نبی فقتلو منصب نبی فقتلو لبائی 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 گیا رسول اللہ لبائی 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 گیا رسول اللہ جسارت پر خاموش نہ بیٹھیں گے من سب نبی فقتلو لبائی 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 گیا رسول اللہ لبائی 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 گیا رسول اللہ من سب نبی سے ثابت ہے گلے کاٹو رسول اللہ نے کیا فرمایا فرمایا من سب نبی فقتلو فرمایا قیامت تک جو نبی کے بارے میں بات کرے اس کو کاٹ کر رکھ دو اے فقتلو دا انجاوے کہ انہوں نے اجراتی کسے گستاخ نو نہیں مناوے گستاخ نبی کی ایک سزا منصب نبی ان سے ثابت ہے گلے